دیکھیں میرا یہ خیال ہے کہ یہ صرف اور صرف ایک پبلک اویئرنیس کے لیے ہم لوگ باہر نکلے ہیں، نہ صرف پبلک اویئرنیس کے لیے بلکہ ہم گورنمنٹ اویئرنیس کے لیے باہر نکلے ہیں کہ جو ہمارے ہاں یہاں پہ جو لوگ کر سکتے ہیں وہ میرا یہ نہیں خیال کہ ان کو یہ نہیں معلوم کہ کوئٹہ شہر کے کیا پرابلمز بڑھتے جا رہے ہیں۔ اگر آپ اسی جہاں پہ ہم کھڑے ہیں یہاں پہ آپ دیکھیں گے تو اگر آپ درختوں کی طرف دیکھیں تو درخت آپ کی سوکھتے جا رہے ہیں، تو ہمارے یہ انوائرمنٹ کی وجہ سے درخت سوکھ رہے ہیں۔ پلاسٹک فری بیگ جو ہے نا اس کوئٹہ شہر کو قرار دے دیا جائے، نہ صرف کوئٹہ شہر کو بلکہ ہماری یہ ریکویسٹ ہے کہ پورے بلوچستان، کیونکہ چھوٹے چھوٹے شہر ہیں اور وہ مینیج ہو سکتے ہیں۔ پہلے اگر پلاسٹک بیگز نہیں تھے تو لوگ گزارا اپنا کرتے تھے، ابھی بھی پلاسٹک بیگز جو ہیں اس نے ہمارے پورے ماحول کو گندا کر دیا ہے۔ ہماری دیواریں بہت گندی ہو گئی ہیں، ہماری دیواروں پہ نفرتیں لکھی گئی ہیں۔ ہماری یہ گزارش ہے کہ ان دیواروں کو صاف کیا جائے۔ دھواں چھوڑتی ہوئی گاڑیاں یہاں پہ بہت ساری موجود ہیں، ان سے ہماری ریکویسٹ ہے کہ ان دھواں چھوڑتی ہوئی گاڑیوں کو، اور پھر ہماری جو یہاں کا ایڈمنسٹریٹر ہے اس سے ہماری یہ گزارش ہے کہ آپ اس چیز کو میک شور کریں کہ جو آپ کے سینیٹری ورکرز ہیں، جو خاکروب ہیں، جو کہ شہر کی صفائی کیا کرتے تھے، وہ کہاں ہیں؟ وہ ہماری گلیوں میں نظر نہیں آتے، وہ ہماری سڑکوں پہ نظر نہیں آتے۔ خدارا ان کو سڑکوں پہ لے کر آئیں تاکہ ہماری سڑکیں دوبارہ سے صاف ستھری ہوں۔ یہ سڑکیں کوئٹہ شہر کی دھوئی جاتی تھیں، تو اب دھونا تو دور کی بات ہے، ان کے اوپر جھاڑو سے بھی صاف نہیں کیا جا رہا۔ تو ہماری ایک ریکویسٹ ہے، اور ٹری پلانٹیشن کے حوالے سے ہماری یہ ریکویسٹ ہے کہ آپ یہاں سے اگر آپ دشت کی طرف چلے جائیں، کولپور کی طرف چلے جائیں، تو آپ کو روڈ سائڈ پہ کوئی درخت نظر نہیں آئے گا۔ آپ مستوں کی طرف چلے جائیں، کوئی درخت نظر نہیں آئے گا۔ آپ کچلاخ کی طرف چلے جائیں، کچلاخ سے آپ زیارت کی طرف چلے جائیں، تو ان درخت ٹری پلانٹیشن تو ہو سکتی ہے، اسی کوئٹہ شہر میں ٹری پلانٹیشن ہو سکتی ہے۔ نہ صرف ٹری پلانٹیشن آپ کریں بلکہ آپ پھر ٹری کو، درخت کو بچائیں بھی صحیح، کیونکہ ہم یہ سنتے ہیں کہ ہمارے پاس پیسہ تو ہے درخت لگانے کا، لیکن ہمارے پاس درخت کو بچانے کا پیسہ نہیں ہے۔ تو پیسہ رکھا جائے درخت لگانے کے لیے، اور پیسہ رکھا جائے درخت کو بچانے کے لیے بھی۔ بہت بہت شکریہ۔ دیکھیں میں یہ کہتا ہوں کہ اگر اس وقت ہم ایک اویئرنیس کی اگر ہم بات کر رہے ہیں، ہم نہ صرف کوئٹہ کی بات کر رہے ہیں بلکہ ہم پورے بلوچستان کی بات کر رہے ہیں، نہ صرف پورے بلوچستان کی بات کر رہے ہیں بلکہ ہمارے پورے ملک کو ضرورت ہے اس چیز کی۔ اور میں سمجھتا ہوں کہ جو ہمارے باقی شہروں میں یا باقی صوبوں میں جو ہمارے آرٹسٹ ہیں، کیونکہ میں جتنا ایکٹیو یہاں پہ بلوچستان میں ہوں، میں اتنا ایکٹیو اپنے سندھ میں بھی ہوں، کراچی میں بھی ہوں، تو وہاں پہ میں کوشش کروں گا کہ میں اپنے دوستوں کو اکٹھا کروں اور ہم وہاں پہ بھی اویئرنیس کے حوالے سے بات کریں، کیونکہ کراچی شہر کا بھی ایک بہت بڑا ایشو ہے، کچرے کا بہت بڑا ایشو ہے، ہم اس کے اوپر بھی بات کریں گے، کیونکہ وہاں پہ آپ دیکھ رہے ہیں کہ باقاعدہ کچرے کے اوپر پوری سیاست کی جا رہی ہے اور کچرے کے اوپر لڑائیاں لڑی جا رہی ہیں۔ دیکھیں یہ بہت ضروری ہے، جس طریقے سے بیماریاں پھیل رہی ہیں، جس طریقے سے باقی مسئلے مسائل ہیں شہر میں، تو یہ بہت مین مسئلہ ہے جو پلاسٹک بیگ ہے۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو اہمیت ہے درخت کی، وہ زمانہ جب ہم چھوٹے ہوتے تھے، جب اڑک سے پانی آتا تھا اور بڑا ہمارا شہر سرسبز ہوتا تھا، اس کے مقابلے میں ابھی بڑا فرق پڑا ہے۔ تو یہ لوگوں میں ہم نے صرف ایک اویئرنیس کے حوالے سے ہے کہ پلاسٹک بیگز کے کیا نقصانات ہیں، درخت کی کیا اہمیت ہے، میلی دیواروں کے کیا نقصانات ہیں، جب دیواریں صاف ہوں گی تو دل بھی صاف ہوں گے، تو یہ جو وال چاکنگ ہے اس کے خلاف، نوائز پولوشن کے خلاف ہیں ہم، کہ کتنے لوگ، آپ کسی بھی ہاسپٹل میں چلے جائیں سب سے زیادہ آپ کو جو کراؤڈ ملتا ہے وہ سائیکاٹرسٹ کے پاس ملتا ہے۔ تو سائیکاٹرسٹ اگر اتنا زیادہ بزی ہے تو آپ اس سے اندازہ لگائیں کہ کتنے ڈپریشن اور ٹینشن کتنا بڑھ گیا ہے، انزائٹی جو ہے لوگوں میں کتنا بڑھ گیا ہے۔ تو یہ ایک سائلنٹ ہمارا ایک میسج ہے، یہ کسی کے خلاف نہیں ہے، کسی کے اگینسٹ نہیں ہے، نہ ہی کوئی مطالبات ہیں، بس اپنے بھائیوں کو ایک اویئرنیس کے حوالے سے یہ ہم واک کر رہے ہیں۔ تھینک یو۔